नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आप हज़रात जानते हैं कि दुनिया भर में ये वबा कोरोना वायरस की बहुत फैल चुकी है, जिसकी वजह से हज़ारों अफराद की जानें जा चुकी हैं। मौजूदा वक्त में हुकूमत हिंद बताऊन तमाम रियासती हुकूमतों के कोशिश कर रही है कि किसी तरह ये वबा को कंट्रोल में लाया जाए और इससे इंसानों की जानें बचाई जाए। बहुत अरसे से मुझे भी मैसेजेस और कॉल्स आ रहे थे कि मैं भी आप तमाम से मुखातिब हूँ, पर लॉकडाउन के चलते, अपनी ज़ाती मसरूफियत के चलते आज मौका मिला है कि आप तमाम से कुछ बात सामने रखूँ आपके। ये जो वबा है ये उन हज़रात पे असर करती है जिसकी इम्यूनिटी बहुत कम होती है। हालिया अरसे में मैं कुछ कोशिश कर रहा था कि मैं आप तमाम के सामने जब भी आऊँ तो कुछ ऐसी चीज़ लेके आऊँ जो आप सुनकर आपके लिए फ़ायदा हो। इम्यूनिटी बॉडी की अच्छी अगर हो तो ये कोरोना वायरस उन पर असर नहीं करता, ऐसा साइंसदानों का और डॉक्टर्स का कहना है। फ़िलवक्त मैं हज़रत ख्वाजा क़ीसुद्दीन बंदा नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह की मुख्तलिफ़ किताबों में कुछ देख रहा था, तो आप तमाम को ये जानकर मसरत होगी कि हज़रत ख्वाजा क़ीसुद्दीन ने न सिर्फ़ कुरान, हदीस, फ़िक़्ह और तसव्वुफ़ की किताबें लिखी हैं, पर एक ख्वाजा साहब ने एक किताब जो है तिब पर भी लिखी है, जिसमें सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक के अमराज के इलाज हैं। ये किताब भी हमें पाकिस्तान से मौसूल हुई। मेरे दादा के छोटे भाई सर जनाब सैयद तक़ीउल्लाह हुसैनी साहब जो मस्कत के दौरे पे थे, तो वहाँ पर किसी साहब ने उनको वहाँ पर गिफ्ट की थी। उन्होंने लाकर मुझे फिर वो किताब हवाले की। तो मैं उस किताब में देख रहा था कि कहीं ऐसी कोई चीज़ मिले जो आम अन्नास को फ़ायदा पहुँच सके। ख्वाजा साहब ने वो किताब में जो ज़िक्र किया है वो एक फल के ऊपर किया है जिसका नाम हड़ है। और ये जो हड़ है वो, जिसको मैं समझता हूँ हिंदी में हरड़ के नाम से कहते हैं और हरी कटी भी कहते हैं, हरी टाकी, और फ़ारसी में इसका नाम हर्द, हलीला जर्द, और इंग्लिश में इसका जो नाम है टर्मिनेलिया चेबुला है। तमिल में इसको केदुकाई कहते हैं, मराठी में हेलिखा कहते हैं। मैंने इस किताब में बहुत सी चीज़ें देखी। ख्वाजा साहब फरमाते हैं कि ये सबसे ज़्यादा मुफीद चीज़ है, इसको किस तरीके से लेना है और किस इलाज के लिए कैसे ये मुफीद होगा। ख्वाजा साहब का ये इरशाद मुख्तलिफ इस पर मुक़द्दमात हैं इसमें, इस किताब में। हज़रत अमीर खुसरो ने भी हर की ताकत पर एक कलाम, और ख्वाजा साहब ने ज़िक्र फरमाया है कि हर कैसी हो, तो उस पर आपने लिखा है कि हर नई हो, बड़ी हो और चिकनापन जिसमें हो और वज़नदार हो, जिसका वज़न तकरीबन 1.5 तोले के आसपास होना चाहिए और रंग में पीली होनी चाहिए और पानी में डूबने वाली हो। पास हड़ जो होती है पानी में तैरती है, पास हड़ जो है पानी में डूबती है। तो ख्वाजा साहब का फरमान है कि पानी में डूबने वाली हो और उसका वज़न जो है कम से कम 1 से 1.5 तोले का होना चाहिए। उस किस्म का एक फल होता है हड़, वो आपको मैं समझता हूँ दवासाज के पास भी मिलता है, या आपके हमारे यहाँ जो होते हैं जाजी जैसे एक स्टोर है गुलबर्गा में। और उसके लिए हड़ की सबसे बड़ी फ़ायदा ये है, वो इम्यूनिटी को बहुत ज़्यादा बूस्ट करता है और इम्यूनिटी को बहुत तक़वियत पहुँचाता है, और इस वबा से कंट्रोल में रहने के लिए अपनी इम्यूनिटी बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। बिलखुसूस हड़ इम्यूनिटी के लिए जो हड़ का नुस्खा है, हड़ में आपको गुड़ को इस्तेमाल करना है। गुड़ भी एक ताकतवर जो लंग्स को ताकत पहुंचाता है। ये कोरोना वायरस जो है जहाँ तक अभी तक इसके बारे में पता चला, ये लंग्स को सबसे पहले मुतासर करता है। तो लंग्स की तक़वियत के लिए, लंग्स को ताकत पहुँचाने के लिए गुड़ का इस्तेमाल, जैसे हम जानते हैं शहद का इस्तेमाल है, और हम भी यहाँ अपने घर में रोज़मर्रा शहद, गुड़ और सिरका इस्तेमाल होता है हमारे यहाँ भी। तो ख्वाजा साहब के नुस्खे के हिसाब से अपने लंग्स को तक़वियत पहुँचाने के लिए और वबाई अमराज से महफूज रखने के लिए, इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए आप फरमाते हैं कि 2 हिस्से गुड़ के और 1 हिस्सा हड़ का सुफूफ,
یہ ہڑ کا صفوف اس کے پاؤڈر کو کہیں گے. ہڑ کو جب پاؤڈر بنا لیا جائے گا اور پھل کو ہڑ کے صفوف، 2 حصہ گڑ کا اور 1 حصہ ہڑ کا صفوف ملا کر اچھی طرح سے کوٹ لیں اور اس کو ایک جان بنا لیں. گڑ کو اور ہڑ کو ملا کر شیشے کے جار میں بھر لیں اور بڑے بیر کی سائز کی گولیاں بنا لیں. چھوٹا بیر ایک آتا ہے، بڑا بیر ایک آتا ہے، اور بڑے بیر کے سائز کی گولیاں بنا لیں اور اس کو ایک صبح اور ایک شام لینے سے انشاءاللہ امیونٹی کا جو اپنا طاقت ہوتی ہے وہ بڑھ جاتی ہے. انشاءاللہ لینے پر نہ صرف کہ صحت اچھی ہوگی، تمام قسم کے امراض سے آپ دور رہیں گے. اور دوسرا ایک علاج خواجہ صاحب نے یہ اس میں لکھا ہے، پپلی کر کے ایک مرچ قسم کا کالی مرچ آتی ہے، جس کو میں نے بھی اس بارے میں اسٹڈی کیا ہے. تو پپلی فلفل دراز جس کا اور ایک نام ہے جو عربی میں فلفل دراز کہتے ہیں، اس کے ساتھ ہڑ کے جو علاجات ہیں اس کتاب میں لکھے ہوئے، تو اس میں لکھتے ہیں کہ یہ پپلی یعنی کالی مرچ لمبی آتی ہے جس کو فلفل دراز بھی کہا گیا ہے. اس میں لکھا ہے کہ ہڑ کو جب پپلی کے ساتھ لیا جاتا ہے تو بہت ہی شفا بخش ثابت ہوتی ہے. پپلی کا صفوف یعنی کالی میں جو لمبی پپلی کر کے جو آتی ہے، اس کا صفوف کو شہد میں ہڑ کے ساتھ ملا کر استعمال کرنا مفید ہوتا ہے اور صحت بخش ہوتا ہے. اور حضرت خواجہ بندہ نواز کی اسرت رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بیاض میں بھی ایک لکھا ہوا ہے، حلیل زرد یعنی ہڑ کے پوست کا مغز، اس کے جو کور کا مغز ہوتا ہے، ہر روز صبح شام مہینوں کے حساب سے استعمال کیا جانا ہے، یعنی رات کو کھانے کے بعد اور سونے سے پہلے یہ بہت مفید ہوتا ہے. جیسے خواجہ صاحب نے اس دور کی جو ماہ گنوائے تھے، اس کو جب ٹرانسلیشن ہوا کتاب کا تو جو ترجمہ کرنے والے تھے انہوں نے بہت ہی سہل انداز میں اس کو لکھا کہ ہڑ کو جو ہے مارچ اور مئی کے مہینے میں 1 تولہ شہد کے ساتھ لینا چاہیے. مئی کے بعد جولائی کے مہینے تک گڑ کے ساتھ 1 تولہ لینا چاہیے. جولائی سے سپٹمبر تک نمک کے ساتھ لینا چاہیے، اور سپٹمبر سے نومبر تک مصری کے ساتھ، اور نومبر سے جنوری تک سونڈ کے ساتھ، تین ماسہ سونڈ کے ساتھ، اور جنوری سے پھر مارچ تک پیپلی 3 ماسے کے ساتھ لینا چاہیے. موجودہ وقت میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو 2 نسخے میں نے بتایا ہے کہ ہڑ کے صفوف بنا کر اس کو 2 حصے گڑ کے، یعنی سمجھیے ہڑ اگر آپ 100 گرام لے رہے ہیں تو 200 گرام گڑ لیں، ان دونوں کو کھول کر اچھے سے ان دونوں کو ایک جان بنا لیں اور اس کے بیر کی سائز کی گولیاں بنا کر صبح شام اگر آپ لیتے رہیں گے انشاءاللہ شفا بخش ہوگا. یہ وبائی امراض ہے جس سے امیونٹی ایک ہی چیز ہے جو آپ کو بچائے رکھ سکتی ہے. میری بھی آپ تمام سے گزارش ہوگی کہ اس نسخے کا عمل کیجئے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ تمام کی حفاظت فرمائیں، اور جن حضرات کو اس سے شفا ہو تو میں چاہوں گا کہ ہمارے جد امجد خواجہ گیسو دراز کے نام پر فاتح خوانی کروائیں، یا ان کے نام سے کسی غریب کی مدد فرمائیں اور ان کے نام پہ ایصال ثواب فرمائیں. صوفیاء کاملین وہ ہوتے ہیں جو ظاہری اور باطنی علوم ہوتے ہیں ان کو جاننے والے ہوتے ہیں، اسی لیے وہ صوفیاء کاملین ہوتی ہیں. اور حضرت خواجہ گیسو دراز کا مقام اتنا بڑا ہے کہ الحمدللہ نہ صرف کہ دینی باتیں، نہ صرف کہ دنیاوی باتیں، بلکہ طبی امراض پر بھی آپ نے کتابیں لکھی ہیں. یہ بڑی ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ ہم ان کی اولاد سے ہیں. فی الوقت کے لیے میں آپ تمام سے پھر ایک مرتبہ گزارش کروں گا کہ اپنی امیونٹی کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے جو بھی آپ غذا لیتے ہیں اچھی سے اچھی غذا لیں اور تقویت بخش لیں. اور میں اپنے ایڈیٹرز کو بھی ابھی کہوں گا کہ وہ جو حلیلہ زرد یہ ہڑ کا جو ایک فوٹو ہے اس ویڈیو کے بعد یا ویڈیو کے بیچ میں کہیں ایڈ کرے تاکہ آپ تمام کو سہولت ہو، اور تاکہ آپ پہچان پائیں کہ ہڑ کسے کہتے ہیں، اس کو گڑ کے ساتھ ملا کر لینے پر کیسا استعمال کرنا چاہیے، اس کو آپ کا آسانی ہو. بالآخر یہ کہ یہ مرض جو حکومت کا طریقہ ہے کہ اس کی ہیومن چین توڑنے کے لیے گھروں میں رہنا ضروری ہے. میں آپ تمام سے پھر گزارش کرتا ہوں کہ آنے والے ماہ سیام رمضان المبارک میں اپنے گھروں میں عبادتیں کریں، باہر نہ نکلیں، خطاً ضرورت ہو تو نکلیں تاکہ حکومت کی جو ایک کوشش ہے کہ ہیومن چین کو توڑ سکیں تاکہ ہمارے یہاں کوئی زیادہ اس کا اثر نہ ہو. اس کو کامیاب بنائیے. بے شک مشکلات کا دور ہے، معاشی مشکلات آ رہی ہیں، فائنینشیل ڈسٹربنسز ہیں، آپ کے یہاں بھی ہیں، ہمارے یہاں بھی ہیں، سب جگہ ہوتی ہیں.
پر فی الوقت جو ہے جانوں کو بچانے کی سب سے بڑا عین فرض ہے. تو میں پھر سے ایک مرتبہ آپ تمام سے گزارش کروں گا کہ اپنے گھروں میں رہیں, حکومت کو اپنا کام کرنے دیں, اور آپ ان کا تعاون کیجئے, اپنے پولیس والوں کو بھی تعاون کیجئے, اپنے میڈیکل سٹاف کی تعاون کرے. بالآخر یہ میں نے آپ کے سامنے ایک 2 نسخے رکھے ہیں, اگر آپ چاہیں تو اس کا استعمال کیجئے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بطفیل حضرت خواجہ غوث الدراز شفا عطا فرمائے گا. شکریہ. السلام علیکم.